अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं काशिफ रूमी। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल 24 पॉइंट न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन कराम, इस वक्त पंजाब की सूरत हाल आपके सामने है। वहाँ एक स्मोगा नाम का वायरस जो है वो रिपोर्ट हुआ है। उसके बारे में अब डिटेल्स जो हैं हम बाद में आपके साथ अगले व्लॉग्स तक शेयर करेंगे तमाम तफसीलात के साथ। लेकिन इस वक्त स्मोक ने जो है पंजाब को जो है वो इंतहाई ख़तरनाक हद तक जो है अपनी लपेट में ले रखा है। और जिस तरीके से ये बीमारी इस वक्त हर दूसरे बंदे को बीमारी सांस की लगे जा रही है, गले का इन्फेक्शन हुआ जा रहा है, काबिले जो है तफ्शीशनाक है। लेकिन इस वक्त जो है इतने बड़े सूबे की में जो एमरजेंसी नाफिस है और उस सूबे की जो CM साहिबा हैं मरीम नवाज़ साहिबा, वो इस वक्त इंटरनेशनल दौरे पर हैं। पूरे पंजाब को गले का मर्ज़ लगा कर वो अपने गले की सर्जरी कराने इंटरनेशनल जो है टूर कर रही हैं और न्यूजीलैंड में मौजूद थी, अब वो लंदन पहुँचे हैं बाप बेटी। और दूसरी बात, मालियाती वज़ीर जनाब साहिबा जो हैं मरियम औरंगज़ेब साहिबा, वो सीनियर वज़ीर मालियाती, उनको पंजाब में होना चाहिए था। लेकिन वो इस वक्त कुली का काम सर अंजाम देने के लिए CM साहिबा के साथ हैं और वो वहाँ पर उनके बैग उठाए उनके पीछे पीछे जो है यस मैडम यस सर करती हुई घूम रही हैं। और अपनी जो है जो ज़ाहिर है जो अपनी मरवात लेनी है उनसे, जो अपनी दिखानी है जो कोशिशें हैं वो वहाँ दिखा रही हैं जो उन्हें पंजाब में दिखानी चाहिए थी। और पंजाब की आवाम इस वक्त, पंजाब की आवाम के लिए सिर्फ ये पैगाम है कि वो अपने मदद आपके तहत इसका बंदोबस्त करें स्मोक का, और अपने डॉक्टर से रुजू करें और भारी रकम जो है वो देकर अपने इलाज कराएं। क्योंकि मरीम नवाज़ साहिबा ने बड़ा ऐलान किया है लंदन के अंदर कि जी 1000 बेड का जो है अस्पताल बनने जा रहा है। लेकिन उसके अंदर एक बेड जो है ऐसा नहीं है जिसके ऊपर मरीम नवाज़ साहिबा का अपना इलाज हो सके, शरीफ फैमिली का अपना इलाज हो सके, या उनके वुज़रा का जो है इलाज हो सके। तो वो 1000 बेड जो बनाए जा रहे हैं वो सिर्फ गरीब गुरबा के लिए बनाए जा रहे हैं। और जिस तरह के बनेंगे और जितनी उसमें करप्शन होगी ये तो अभी वक्त आएगा तो देखेंगे। दूसरी जानिब उन्होंने कहा है कि नवाज शरीफ IT सिटी, सबसे बड़ा IT सिटी बनाने जा रहे हैं ताकि इंटरनेट की सहूलत आम आवाम तक और नौजवानों तक, ख़ुसूसन जो ऑनलाइन काम करते हैं उनके लिए आसानियाँ पैदा हो सकें। लेकिन दूसरी जानिब X बंद है, इंटरनेट आए दिन बंद कर दिया जाता है। पाकिस्तान दुनिया का पहला ऐसा मुल्क है जहां पे इंटरनेट की लोड शेडिंग मुतारफ़ कराई गई है इस हुकूमत ने। ये इस हुकूमत का बहुत बड़ा कारनामा है, हमें अप्रिशिएट करना चाहिए। दूसरी जानिब जो है VPN लगाकर अगर X इस्तेमाल कर रहे थे तो अब VPN पर भी पाबंदी लगा दी गई है। और ये बताता चलूँ कि IT सिटी सिर्फ़ और सिर्फ ये उसके अंदर करप्शन करने के लिए और अपने लोगों को नवाजने के लिए बनाई जा रही है। क्योंकि जब नेट ही इस मुल्क के अंदर नहीं होगा या नहीं चलेगा तो IT सिटी बनाने का क्या फ़ायदा है। तो ये उन मोहतरमा को शायद नहीं पता है, क्योंकि ये लोग एक तो पढ़े लिखे भी नहीं हैं और इनको ज़रूरत ही नहीं पड़ती कि पढ़ें या कुछ करें, क्योंकि इनके पास तो जाली किस्म की कुछ लोगों की ऐसी वीडियोस होती हैं जिनको ये ब्लैकमेल करते हैं और उसके बाद ये अपने काम निकलवा लेते हैं। तो ये इस वक्त इनके साथ भी हो रहा है कि इनके पास 6 के करीब जो है आला सतही अफसरान की जो है गैर अखलाकी वीडियोस मौजूद हैं जिसकी बिना पर जो है ये उन्हें ब्लैकमेल्स करती रहती हैं। अच्छा, दूसरी जानिब मैं आपको बताऊं, नवाज़ शरीफ साहब का रोना धोना जो 2017 से चला आ रहा है, एक 6 साल 5 साल के बच्चे की तरह वो रोते हुए दिखाई देते हैं। तो आज उन्होंने फिर एक बार रोना मीडिया के सामने अपना रोना धोना शेयर किया है और उन्होंने बताया है कि मेरे होते हुए मुल्क तरक्की कर रहा था, एशिया टाइगर्स बनने जा रहा था, ये हो रहा था, वो हो रहा था, फलाना हो रहा था, मेरी हुकूमत ख़त्म कर दी गई, नाअहल कर दिया गया और ये मुल्क के साथ ज़्यादती की गई और मुल्क फिर बहुत पीछे चला गया। तो अगर हम 40 साल का डेटा उठाकर देखते हैं तो 40 साल के अंदर इन लोगों को भरपूर मौका दिया गया, इस अवाम ने भरपूर मौका दिया, लेकिन इन्होंने सिर्फ और सिर्फ तरक्की इनके अकाउंट्स ने करी, इनकी जायदादों ने करी, इनके रिश्तेदारों ने करी, इनके अपने बच्चों ने तरक्की करी। लेकिन आम आवाम से जो कपड़ा था, जो छत थी, वो भी इन लोगों ने छीन ली है। और दूसरी जानिब
جتنی زیادہ باتیں یہ کرتے ہیں اس سے زیادہ جو ہے یہ اپنے ہی کیے پر جو ہے نہ شرمندہ ہوتے ہیں، اپنی کہی ہوئی باتوں پہ بھی شرمندہ نہیں ہوتے۔ کس طریقے سے زرداری کے خلاف یہ لوگ کہتے تھے کہ جی ہم کرپشن کا بادشاہ ہے، ہم اسے جو ہے مسٹر 10% ہے، ہم اسے جو ہے روڈوں پر گھسیٹیں گے، لیکن آج انہی کے ساتھ بیٹھ کے انہی کے ملتے جلتے فیصلوں کے ساتھ حکومت کو چلا رہے ہیں۔ دوسری جانب میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس وقت وزیر دفاع جناب خواجہ آصف صاحب سیالکوٹ کی ایک بہت بڑی ہستی اور ایک بڑے سے منجھے ہوئے سیاستدان، جنہوں نے ہر الیکشن جو ہے وہ گھٹنے پکڑ کے پاؤں پکڑ کر جیتے ہیں، اور آج وہ بھی عوام سے بچ نہ پائے اور لندن کے اندر ان کو بھی تنقید کا احتجاج کا سامنا کرنا پڑا اور انہیں بھی گالیاں پڑ گئی، اور یہاں تک کہ ان کو اتنی ہوائیات گالیاں پڑی ہیں کہ جس کا تصور بھی نہیں کیا جاتا تھا، لیکن ان کے چہرے کے اوپر بالکل آپ اطمینان دیکھیں گے، ان کو ریلیکس دیکھیں گے، ان کو مطلب کسی قسم کا ان کا ریئیکشن نہیں ہوگا، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ وہاں پر ریئیکشن کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنے آپ کے ساتھ زیادتی کرنا، کیونکہ وہ پاکستان نہیں ہے۔ پاکستان کے اندر جس طریقے سے یہ اپنے جو ہے حکم جو ہیں وہ صابر کرتے ہیں ان عوام کے اوپر، جس طرح آپ نے دیکھا ابھی قاضی فائز عیسیٰ پہ 29 اکتوبر کو جو احتجاج کیا گیا تھا ان کے خلاف، کیا ان کو انڈے مارے گئے تھے یا ان کے اوپر کوئی تشدد کیا گیا تھا؟ جو ان کے جو پاکستان میں ان کے گھر ہیں، ان لوگوں کے گھروں کے اندر ان کی لیڈیز، ان کے جینٹس بچوں کو اٹھایا گیا ہے، تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور باقاعدہ طور پہ کال کر کے بولا گیا ہے کہ ویڈیو میں آپ معافی مانگیں۔ تو یہ یہاں تک اس قدر تک گرے ہوئے لوگ ہیں یہ لوگ، اور جب ان کے ساتھ باہر ایسا ہوتا ہے تو پھر ہم کہتے ہیں کہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن جب ہم یہ حالات دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ اس سے بھی بدتر ہونا چاہیے ان لوگوں کے ساتھ جو یہ عوام کے ساتھ کرتے ہیں یہاں پر۔ اگر وہ ایک شخص باہر بیٹھا ہے، اگر وہ آپ کو احتجاج یا تنقید کا سامنا اس کی کرنا پڑ رہا ہے، تو اس میں اس کے گھر والوں کا کیا قصور ہے جو آپ اس کے گھر والوں کو اٹھاتے ہیں، ان کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں، ان پہ تشدد کرتے ہیں؟ اب وہ جو نعمان نامی ایک شخص ہے، اس کی بہن بنوئی اور کزن ماموں کو اٹھایا گیا اور باقاعدہ تشدد کا نشانہ بنایا گیا، اس کے بعد ان کی بہن کو تو چھوڑ دیا گیا، لیکن ان کے جو برادر ان لا ہے ان کو اور ان کے کزن کو اور ان کے ماموں کو تشدد کا نشانہ بھی بنایا گیا، اور ان سے کال بھی کروائی گئی اور بار بار کال کروائی گئی اور پی ٹی آئی چھوڑنے کے لیے اور ویڈیو پہ معافی مانگنے کے لیے کہا گیا۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے وہ قابل مذمت ہیں۔ دوسری جانب ایک خاتون جنہوں نے وہاں پر پروٹیسٹ کیا تھا قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ، ان کی والدہ کو جو ہے تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے، اور اب تک ان کی والدہ کا شوگر ہائی ہے، لیول ہائی ہو چکا ہے، اور ان کی ابھی تک اپنی ماں سے بات نہیں ہو رہی، اور انہوں نے بھی ویڈیو پیغام ریکارڈ کر کے سوشل میڈیا پہ وائرل کیا ہے کہ اس طریقے کے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ ان لوگوں کی سوچ کا پتہ چلتا ہے کہ یہ کس طرح کے جو سوچ کے مالک ہیں۔ وہاں آپ کو قاضی فائز عیسیٰ کا احساس ہو گیا، یہاں جو آپ چار دیواری کا تقدس پامال کر رہے ہیں وہ کسی زیادتی کے ذمے میں نہیں آتا ہے، وہ ایک آپ کا لیگل رائٹ ہے۔ میرا خیال ہے کہ آپ لوگوں کو اٹھائیں، انہیں جبراً گمشدہ کر دیں، ان کے اوپر تشدد کریں، ان کو اپنی باتیں منوائیں، ان سے معافیاں دلوائیں، اور یہ 26ویں آئینی ترمیم کے اثرات ہیں ناظرین اکرام جن کے اوپر آپ لوگ خاموش ہیں، اور یہ آپ کی خاموشی یقیناً آپ لوگوں کے لیے وبال جان بنے گی آنے والے دنوں میں، جب آپ عام بندے کو اس سے بھگتنا پڑے گا، اور جب ان کے گھروں سے لوگوں کو اٹھایا جائے گا، غائب کیا جائے گا، اور آپ لوگ اس کے خلاف کارروائی بھی نہیں کر سکیں گے، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ 26ویں آئینی ترمیم یہ حکومت کیوں لے کر آئی تھی۔ ابھی بھی وقت ہے، سنبھل جاؤ۔ دوسری جانب ہم آپ کو بتائیں کہ عمران خان صاحب نے جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی نے جو ہے وہ ڈیٹ دے دی ہے 24 نومبر کی، اور تحریک انصاف کی موجودہ قیادت کا یہ ماننا ہے کہ اب جو احتجاج ہے وہ مؤخر نہیں ہوگا، اور اس کے بعد یہ 24 نومبر 2024 کا جو احتجاج ہے اب یہ پورے ملک کے اندر جو ہے وہ کیا جائے گا، اس کا شیڈول جاری کر دیا جائے گا، اور اس کی ابھی حکمت عملی تیار کی جا رہی ہے جو جلد ہی عوام سے شیئر کر دی جائے گی۔ تو اس وقت تیاری مکمل کی جا رہی ہے، اور وہ بھی خبریں آئیں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، لیکن ایک بار پھر ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت ملک جو ہے بڑے نازک دور سے گزر رہا ہے، اور اس ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ قابل مذمت ہے۔ جس طریقے سے ججوں کو جو ہے
بے اختیار کر دیا گیا ہے، حکومت نے اپنے ماتحت کر لیا ہے، صرف اور صرف اپنے لوگوں کو نوازنے کے لیے، اپنی حکومت کو بچانے کے لیے اور اپنے من پسند لوگوں کو ٹینشن دینے کے لیے۔ آپ اگلے ویلوگ تک مجھے دیجیے اجازت، اگلے ویلوگ میں بہت ساری خبروں کے ساتھ پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان پائندہ باد۔